ਉਸ ਵੀ ਬੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਜਲਸੇ ਵੀ ਬੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤਕਰੀਰਾਂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤਕਰੀਰਾਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਮੁਸੰਨਫੀਨ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਲਿਟਰੇਚਰ ਛਾਪਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਸਹਾਫੀਆਂ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੁਬੱਲਗੀਨ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਜਰਾ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਵੇਰ ਤੱਕ ਖਪਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਮੈਂ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦੇਣਾ ਕੋਈ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਦੱਸ ਦੇ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕਹਿਣੇ ਤੇ ਕੋਈ ਬਸਤੀ ਪੂਰੀ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣ ਗਈ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਸਾਫ਼ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਭਾਈ ਇਤਨੇ ਖਪਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਪੂਰੀ ਬਸਤੀ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕੀ ਬਸਤੀ ਚੋਂ 10 ਜਾਂ 5 ਜਾਂ 20 ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣਨਗੇ ਲੇਕਿਨ ਕੁੱਲੋਹਮ ਹੈ ਭਾਈ ਕੁੱਲੋਹਮ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪੂਰੀ ਬਸਤੀ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਪੂਰਾ ਚੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਿਆ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਤਬਲੀਗ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬਸਤੀ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕੀ ਇੱਕ ਚੱਕ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਿਆ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਿਆ ਲੇਕਿਨ ਫਕੀਰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਤੇ ਲਿਖੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬਸਤੀ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਚੱਕ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਨਹੀਂ ਕਈ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਬਸਤੀਆਂ ਦੀਆਂ ਬਸਤੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਸੂਫੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਪੈ ਸੁਣ ਦਿਓ ਨਾ ਜੀ ਸੂਫੀ ਤੇ ਇੱਕ ਆਈਡੀਅਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਆ ਮੇਰੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਉਹ ਆਈਡੀਅਲ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਨਵਾਫਿਲ ਅਦਾ ਕਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਭਈਆ ਤੂੰ ਰੋਟੀ ਖਾ ਲੈ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਂ ਵਾਂ ਹੱਕੇ ਇਹ ਆਈਡੀਅਲ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਭਾਈ ਚਾਹ ਪੀ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਜਾ ਕੇ ਨਫਲ ਪੜ੍ਹ ਲਵਾਂ ਹੱਕੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਰੂਹ ਅਫਜ਼ਾ ਪੀਓ ਹੈ ਜੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਨਰਜਾਇਲ ਪੀ ਲਓ ਹੱਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾਂ ਵਾਂ ਹਾਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਜਿਸੇ 5-6 ਦਿਨ ਕਰਦਾ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਵੀ ਉਹਦਾ ਆਈਡੀਅਲ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਜਿਸੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਤੂੰ ਰੋਟੀ ਖਾ ਉਹ 4-5 ਦਿਨ ਤਾਂ ਕਰਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਰੋਟੀ ਵਾਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਆਪ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਰੋਟੀ ਦੇ ਖਾੜੇ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਆਪ ਨਮਾਜ਼ ਵਾਸਤੇ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਚਾਹ ਦੇ ਬਹਾਨੇ ਲਾ ਕੇ ਆਪ ਨਫਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਉਣ ਦੇ ਬਹਾਨੇ ਤੇ ਆਪ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਇੰਝ ਨਾ ਕਰਾਂ ਕਿ ਰੋਟੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇਵਾਂ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਸਲਾਹ ਜਾ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲਵਾਂ
کہ میں نہیں یہ پانی ٹھنڈا چھڑ کے تے جا کے سرا پہلے قرآن تو پڑھا ہوا تے پھر پانی پی لوا میں بھی یہ نہ کرا کہ چائے ٹھنڈی ہوندی تو ہوندی رہے لیکن میں بھی اس نہ جا کے ذکر نہ کر لوا لا لو وہ کہندا کچھ بھی نہیں لیکن کردار او دا اتنا بلند ہے کریکٹر اتنا بلند ہے کہ ویکھن والا کہندا ہے جو کچھ اے پہ کردا میں بھی وہی کام کرا پروگرام یہ کہ اصا اج اپنے اندر نو تھوڑا ہے بس کوئی پروگرام نہیں سارا سارے ہر کوئی جس کوئی نکلتا ہے تو کوئی دنیا کے کاموں واسطے نکلتا ہے کوئی شادی واسطے نکلتا ہے کوئی موت و حیات واسطے نکلتا ہے کوئی اور کام کرتا ہے لیکن اج تسی دور دور تو آئے ہو اج تا مقصد یہ کہ صبح نکلیے تو ساڈا اندر پاک ہو جائے تو تھوڑا جا پہلے ذکر پاک ہو جائے ہے جی لا الہ الا اللہ دا ذکر کرنا ہے لا الہ سجے پلے الا اللہ دی ضرب دل تے لانی ہے جی آج دل نو جگانا ہی ہے جگانا ہے جی آج انشاءاللہ دل جاگن گے ہاں ہاں جی کراؤ جی رضا لا کہ ایس ایس دور دے وچ افراتفری دے دور وچ کوئی آدمی نہیں کہہ سکتا کہ میں گناہوں تو پاک ہوں میں کہنا کہ اپنا محاسبہ کرن واسطے رات ان سرانے تے سے سر رکھتا ہے تے خیال کر ہر آدمی میں دعوت دے رہا ہوں خیال کر کہ اج میں دنے نیکیاں زیادہ کیتیاں نے یا گناہ زیادہ کیتے اللہ اللہ خود سوچ اور تیرا ایمان گواہی دے گا کہ میری اج دے دن دے گناہ زیادہ نے تے نیکیاں تھوڑیاں نے جھوٹ بول لے گا فراڈ کر لے گا دھوکہ کر لے گا غیبت کر لی ہوئے گی چولی کر لی ہوئے گی نماز قضا ہو گئی ہوئے گی ہے جی فراڈ ہو گیا ہوئے گا قطعی ہو سکتا ہی نہیں کوئی سرانے تے سر رکھے تے ادھیا نیکیاں زیادہ ہوں تے گناہ تھوڑے ہوں ہر آدمی دی چولی وچ گناہ ہے ہر جیب وچ گناہ ہے کائنات دے مالک جسے گناہ ہی گناہ ہو جانا افرا تفری دا عالم ہو گئے خطامہ ہی خطامہ ہو جان بلہ ہی بلہ ہو جان تے کوئی یہو جی بارگاہ ہے کوئی یہو جی جگہ ہے کہ جتھے میں ٹر جاواں تے میرے خطامہ معاف ہو جان آج یاد رکھو اج اللہ دے حضور حاضر آج جیسا اپنے گناہ دھوانے نے اور گناہ دھپن گے انشاءاللہ انشاءاللہ جے ایتھوں بھی گناہ نہ لے کے گئے اے حاجی کنکریاں مار کے آندے نے نہ اوتھے ہے جی تے او شیطان نہیں ہوندا او جناب علی سیمنٹ دے جناب علی تھم ہوندے نے پلر ہوندے نے پلر نو
ਪਿੱਲੇ ਨੂੰ ਗੰਗਰੀਆਂ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲੱਗਾ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਲੇਕਿਨ ਅਲੀ ਕਰਾਚੀ ਏਅਰਪੋਰਟ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਹੈ ਜੀ, ਉਤਰਦਾ ਨਹੀਂ। ਲਾਹੌਰ ਏਅਰਪੋਰਟ 'ਤੇ ਉਤਰਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਏਅਰਪੋਰਟ 'ਤੇ ਉਤਰਦਾ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਫਿਰ ਨਾਲ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਨੇ ਹਾਲੀ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਇੱਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਇਹ ਲਾਇਆ ਕਿ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਕਿਤਨੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਖਲੂਕ ਕਿਤਨੀ ਹੈ, ਇਨਸਾਨ ਕਿਤਨੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਓ, ਹੈ ਜੀ, ਅਰਬਾਹਾ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਕੇ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਏ ਤੇ ਕਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਵਾਂ। ਹੁਣ ਸ਼ੈਤਾਨ ਇੱਕ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਵੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ। ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਨੇ ਇਹ ਖੁਦਾ ਅੱਗੇ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇ, ਬਲਕਿ ਜਿਸ ਨਬੀ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਇਸ ਨੂੰ ਹਿਦਾਇਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ। ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਤੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਤਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸੇ ਜਲਾਬ ਜਿਸੇ ਸੱਚੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗੁਨਾਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗੁਨਾਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਨਾਹ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਗੁਨਾਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਾਣੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਗ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹਵਾ ਚੱਲੀ ਸਾਰੀ ਜਿਗ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਖਤਾਕਾਰ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਭੁੱਲਣਹਾਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਕਹਿ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਨਹਿਰ ਚ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ ਤੇ ਆਖ ਨਹਿਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਧੋ ਦੇ। ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਨਾ ਕਿਹੜਾ ਪੁੱਤਰ ਚ ਦਰਜਣਾ ਬਣੀ ਨਹਿਰ ਗੁਨਾਹ ਧੋਏ। ਸੂਏ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਧੋ ਜਾਣ, ਲੇਕਿਨ ਕਦੀ ਸੂਏ ਦਾ ਪਾਣੀ ਤੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਨਾ ਧੋ ਸਕੇ। ਟਿਊਬ ਵੈਲ ਦੀ ਜਨਾਬ ਵਾਲੀ ਹੌਦੀ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਜਾ ਤੇ ਆਖ ਕੇ ਮੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਨਾ ਹੋ ਗਏ। ਲਾਈ ਬਾਜ ਦੀ ਸਾਰੀ ਚਾਕੀ ਆਪਣੇ ਜਿਸਮ ਤੇ ਮੰਨ ਲੈ, ਲੈਕ ਸਾਰੀ ਚਾਕੀ ਮੰਨ ਲੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਣ, ਲੇਕਿਨ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਨਾ ਹੋਣਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਵਾਰ ਕਹਿ ਦੇ ਕਿ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ, ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਣ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ, ਲਾ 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 ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਮੈਂ ਕਰੋ ਨਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਤੇਰੇ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਦੋ ਜੋੜ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਤਿੰਨ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਲੱਗਵੇ। ਤੇਰੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਤੇਰੇ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਜੋੜ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਤੇਰਾ ਈਮਾਨ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸ਼ਾਟ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ, ਤੇਰੇ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਗੰਢਾਂ ਲੱਗੀ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਅੱਜ ਸ਼ਬੇ ਵਿਜਾਮ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਈਮਾਨ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਦੇ ਜੋੜ ਖੁੱਲ ਜਾਣ, ਸਾਡੇ ਈਮਾਨ ਦੇ ਤਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੰਢਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਖੁੱਲ ਜਾਣ, ਸਾਡੇ ਈਮਾਨ ਦੀ ਕੇਬਲ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਰਟ ਹੋਈ ਉਹ ਜਲਾ ਵਾਲੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏ। ਆਉਣ ਵਾਲਿਓ ਸ਼ਬੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਓ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਜਲਾ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਹਿਰੀ ਵੇਰੇ
ایمان نو نمیاں قبلا پہ جان جائے سبحان اللہ دے فضل و کرم دے نال رسول اللہ دی نظر دے نال آج رات ایمان دی ایمان جتھوں شاٹ ہے وہ شاٹ ختم ہو جان کی نویں تارا پہ جان گیا ہے بھائی نویں تارا پہ جان گیا اوتھے وہ کیبل جڑی ہے کیبل بالکل نویں پہ جائے گی پھر بندے تے خدا دے درمیان رابطہ ہوندا ہے اللہ تے بندے دے درمیان تو کہنا نا کہ میرا رابطہ نہیں ہوتا تیرے جوڑی تے لگ گئے ہونے ایمان دے وچ ہے جی کدے مارکیٹ دا جوڑ کدے کوٹھی دا جوڑ اللہ اللہ کدے دکان دا جوڑ کدے مربیاں دا جوڑ کدے فصلہ دا جوڑ ہے جی کدے ڈیری فارم دا جوڑ کدے شادی حال دا جوڑ ہے جی کدے سینما حال دا جوڑ کدے مارکیٹ دا جوڑ تیرے تے جوڑ ہی جوڑ جوڑ ہی جوڑ جوڑ ہی جوڑ اے جوڑ کس کو ٹھیک کراوے گا ہے کوئی ماں دا پتر جڑا ہے نا جوڑا نو ٹھیک کر اے جوڑ اگر ٹھیک کرے گا تے محمد عربی دا غلام اپنی نظر نہ کرے بندہ تے اللہ دے درمیان اللہ دور نہیں اللہ تا تیری روح تو بھی قریب ہے جان تو بھی قریب ہے لیکن پھر کی گل ہے کہ پھر بھی تو اللہ نہ گل نہیں کر سکتا بس جوڑا دی گل ہے 360 بتوں نو ڈگن واسطے اللہ نو ایک نبی دی ضرورت پئی ایک رسول دی ضرورت پئی کہ جڑا 360 بتوں نو ڈگے تسی اتنا عظیم اجتماع ہے تسی مینوں دسو کہ جناب علی تواڈے اندر کتنے بت رکھے نے اللہ ایمان اللہ ہزاراں ایویں واہ واہ نہ پہ کریو ہزاراں 360 بت نو ڈگن واسطے رسول عربی دی ضرورت ہے سبحان اللہ تیرے دل وچ ماں دا بت تیرے دل وچ باپ دا بت اللہ تیرے دل وچ بھین دا بت تیرے دل وچ بھائی دا بت تیرے دل وچ میاں دا بت گاواں دا بت اللہ اللہ دکاناں دا بت مارکیٹاں دا بت مارکیٹاں دا بت جناب علی مربیاں دا بت ٹریکٹراں دا بت کاراں دا بت جس سے اتنے بت اکٹھے ہو جان تے پھر کیڑا ماں کو لال کو جائیں گے کہ سارے بت ٹھیک ہو جائیں ہٹ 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 ہٹ
سبحان اللہ توجہ توجہ اللہ محمد رسول اللہ اللہ دی توحید بھی ہو گئی رسول اللہ دی رسالت بھی ہو گئی لیکن لا الہ پہ چکوں رایا جی آہو کلمہ تا پورا ہو گیا اللہ محمد رسول اللہ لیکن لا الہ الا اللہ لا الہ کیوں لگ گئے لا الہ اے جنہ دے بطن نہ جنہ دے اندر میں انہوں دی گال کر رہا ہوں اور یا میری بھی عرض سن لو بندے تے اللہ دے درمیان بندے تے اللہ دے درمیان پیار وچ کسے ہور دا پیار آ جائے غور کرو کسے غور دا کسے دوسرے دا پیار آ جائے تے پھر وہ محبت پوری نہیں ہوتی اللہ بے شک پھر اس دے وچ ایک بت آ گیا وہ بت آ گیا کہ جناب علی جڑا اللہ تے بندے دے درمیان جڑا پیار ہے وہ دے وچ حائل ہو رہا ہے اس بت نو کس طرح دور کرے گا تاکہ تینوں اللہ مل جائے او لا الہ الا اللہ لا الہ دی تلوار ماں تے بھی چلا پیو تے بھی چلا کیونکہ اگر اللہ اور بندے دے محبت دے درمیان ماں آ جائے تو ماں بڑا بڑا بوتے اللہ پیو آ جائے تو پیو بڑا بڑا بوتے اللہ گڈی آ جائے تو گڈی بڑا بڑا بوتے ڈیری فارم آ جائے بڑا بوتے مارکیٹ دکان آ جائے بڑا بوتے اللہ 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 دے بندے دے محبت دے درمیان والذین آمنوا اشد حبا للہ سب تو وڈا تا ایماندار ہوئے یہ جسنو اشد شدید نہیں شدید تے خیر آ جاتے ہیں اشد اشد اتنی وڈی محبت اتنی گہری محبت کہ بندے تے خدا دے درمیان کوئی غیر چیز نہ آئے حق اسی آپ نہ غور کریے نہ نماز پڑھ دیا تمہاں نماز اچھ کتے ہوں دیا خدا دا خوف کرو نماز اچھ کتے ہوں دیو سجدہ کر دو سجدہ بچ کتے ہوں دیو پہلے تو خدا را وعدہ کیتا اللہ اکبر میں تمام چیزیں پچھے سکھ کے تیری بارگاہ چاہتا پھر وعدہ خلاف یہ بھی پہ کر دے سارے بت گڑا پھر تیرے سامنے پھر کدی دارا والی نماز پڑھ دے تا داری پہ کھڑک دے کدی شلوار پہ چک دے یہ نماز ہے نا ساڑی نماز ہے جی شلوار پہ چک دے کدی دارا والی سیر تے ٹوپی ٹھیک پہ کر دے بھائی تیری نماز ہے یہ نماز ہے نماز تو ہوگی کہ نماز تو آن سے کھڑا ہو جا تو تے پرندے بھی آکے بہ جاؤں حدیث پاک پرندے بھی آکے سبحان اللہ تے پرندے نو پتہ نہ چل دے کہ بندہ ہے کہ درخت ہے کہ علی کرن باللہ وجود ہے پیر وچ میہ چوب گئی جڑا بندہ جا کے میہ لکڑنا چاہندہ علی فرما دے نے ہاتھ نہ لائی میں نو بڑی درد ہے میں نے ہور درد زیادہ بات جائے گی مصطفیٰ علیہ السلام دی بارگاہ حاضری ہوئی صحابہ نے عرض کیتی کملی والیا علی دے پیراں وچ میخ چبھی ہوئی ہے لیکن علی میخ کڈن نہیں دے دے کہندے نے کہ جناب میخ نو ہاتھ لاؤ گے تو میں نے تلی وچ درد ہوئے گی میرے مصطفیٰ نے فرمایا میں تو انہوں سوکھی جی گال نہ دسا حق سبحان اللہ علی نماز پڑھ لے ہوئے تے علی سجدے میں چھ جائے تے آرام را میں کھچ لگے علی نے پتہ ہی لچا لگا کہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ
تقریر سننے والی گل نہیں کہ میں جناب علی دل ہی پاواں گا تو صبح پیرہ کول اٹھا گے تو پھر وہ یار نہیں یا ساڈا کام ہے کہ اسی تواڈے دل نو ذاکر بنا دئیے حق تے اسی تواڈے دل نو غیب تو پاک کر دئیے بے شک لا الہ نہیں تے ایتھے ذرا تھوڑا جا میرا اختلاف ہو جاندا ہے کہ لا الہ دی تعریف کرتے نے نہیں کوئی معبود مگر اللہ کتاباں پڑھ دو سارا پڑھ دو نہیں کوئی معبود مگر اللہ تے میرے نزدیک کیوے میں کہنا نہیں کوئی شے مگر اللہ نہیں کوئی شے مگر اللہ لا الہ دی تلوار چلا دے ہر چیز دی نفی کر دے بلکہ میں تے تھے تا کہنا کہ اپنی بھی نفی کر دے کہ با یزید دا غلام اگر با یزید رو وضو پہ کران دے تے با یزید فرما دے نے ذرا دس کے میرا نام کیے وہ آدھا جناب تو انہوں اپنا نام بھی نہیں پتا آکھا میں اس ذات دے نام تو بغیر میں انہوں نام کوئی بھی نہیں آتا تو تا اللہ دی محبت کرنی سی لیکن کوئی محبت ماں نو دیتی ہو کہ وہ پیو نو دے چھڑی ہو کوئی بیوی نو دے چھڑی ہو اللہ اللہ ہے جی کوئی پتر نو دے چھڑی ہو کوئی دھی نو دے چھڑی ہو غور کرو ذرا دل نو جگا کے بیٹھے ہو کوئی گڈیاں نو دے چھڑی ہو کوئی ٹریکٹر نو دے چھڑی ہو کوئی مربے نو دے چھڑی ہو کل میاں تے گائیں نو دے چھڑی ہو تے میں تے تے سوال کرنا کہ پھر خدا واسطے کتنی محبت چھڈیو اللہ ساریا محبت تو تقسیم کر چھڈے ساریا تو تقسیم کر چکے خدا واسطے کیڑی محبت چھڈی اور میں یہ بھی عرض کر دے باپ کہ یاد رکھو جس جناب علی جس چیز تے لفظ میں آ جائے پورے مجمع والو سن لو جرا تسی کہندو کہ اے بھی میرا اے بھی میرا اے بھی میرا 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 کردا مر جانا ہے لیکن جس لفظ تے میں آ جائے او بندے دی اپنی نہیں ہوندی او منگی چیز ہوندی جے حق بے شک بے شک ہن ہن تو دس بھائی تیری شے کیڑی ہے ہاں تیری شے کیڑی ہے تیری تے ہر شے منگی ہوئی ہے تو تو کچھ بھی نہیں تیرے نا کچھ بھی نہیں بس اللہ تیرا ہے تو اللہ ہے بس اللہ نال اپنا تعلق پیدا کر اللہ نال اپنا رابطہ قائم کر ہے جی اللہ مل گیا تے سب من لہ المولا فلہ الکل جس نو اللہ مل گیا اس نو پوری کائنات مل گئی وہ ایک دروازے تے چپ کر کے بہ جاتا ہے وہ دے گھوڑے دے سم پاویں سونے دے ہون جنید بغدادی پاویں سونے دے کلے ہون سونے دے جناب علی زہیرہ ہون اس نو کی پرواہ ہے وہ کہندا ٹھیک ہے دین والی مرضی دے لیکن میرے تے کو یاری ہے میری جس را یاری لائی ہے بھائی یزید رحمت اللہ علیہ جائے نماز سے کھڑے ہوں گے نے تو جناب علی شیطان پہلے جائے نماز سے موجود ہوں گے اللہ
میں کہتا ہوں شیطان مردہ نہیں شیطان نو مسلمان کر لے پوچھا تو پہلے میرے تو پہلے آ کے کھڑا ہو جاندہ ہے کہندہ جناب مجبور ہے تو سب انو مسلمان جی کر لے لے حق سارے عقل والے لوگ بیٹھے ہو شعور آئے لوگ بیٹھے ہو بھائی کدے پتھر بھی کدے بولتا ہے کدی سکا چمڑا بھی بولتا ہے کدے لکڑ بھی بولتی ہے کیوں جی نہیں بولتی کدی لوہا بھی بولتا ہے نہیں بولتا لیکن اس نو ترتیب وچ لیا جائے ترتیب وچ لیا جائے یہ نو سرنگی بنا دیتا جائے سرنگی بن جائے تو پھر جناب علی ایک انگلی مارے گا صوفی ساری انگلا نہیں مارتا تار نو حق حق سرنگی والا سرنگی تے ایک انگلی ایک تار تے مارتا ہے ساری سارا لوہا بولنا شروع کر دیندا ہے ٹھیکری بولنا شروع کر دیندی ہے سکا چمڑا بولنا شروع کر دیندا ہے لکڑ بولنی شروع کر دیندی ہے ماردا ایک تار تے ہاتھ تے صوفی ایک تار تے ہاتھ ماردا ہے تے اللہ اللہ دی آواز آنی شروع ہو جاندی دل دے وچوں تے ساریاں تاراں تے کدے صوفی انگلی ساریاں تاراں تے مار دے تے پورے جسم وچ اللہ اللہ دی آواز فرمایا تھکے تے نہیں نا بھائی تسی جناب سب تو بہترین رابطہ میرے اللہ دے نال ہے اللہ دے نال ہے میرے مصطفیٰ نے فرمایا دنیا مردار سن لو دنیا والو دنیا مردار اُدھے پیچھے دوڑن والا کتا اللہ مردار نو کتا تے نہیں کھاندا صرف گدا کھاندے نے کبے کھاندے نے کتے کھاندے نے لیکن کبا مردار نو کھائے گا تے رات چھڑ کے دوسرے دن پھر آ کے کھائے گا گد آئے گی تے گد دن نو کھائے گی رات نو پلٹ کے واپس چلی جائے گی اگلے دن آئے گی لیکن کتا اتنا لالچی جانور ہے کتا دن نو بھی کھاندا ہے تے رات نو بھی مردار دا جان نہیں چھڑدا اللہ رات نو گوشت لڑدا ہے میرے مصطفیٰ نے فرمایا دنیا مردار اُدھے پیچھے دوڑن والا کتا کان چھڑ دیندا ہے تے دوسرے دے داندا ہے لیکن دنیا دار صبح تو لے کے شام تک شام تو لے کے صبح تک پھر بھی جناب علی دنیا دے نال اُدھا پیٹ نہیں بھردا کتا اتنا لالچی جانور ہے کان دوسرا کاماں نوں بلا کے مردار کھائے گا
گد دوسرے گدھاں نال اکٹھی ہو کے مردار کھائے گی، لیکن کتا میرے مصطفیٰ نے فرمایا دنیا مردار دے پیچھے دوڑن والا کتا، کہ کتا اتنا لالچی ہے کہ کتا مردار ویکھ لوے دوسرے کتے نوں نیڑے نہیں آن دیندا، تے دنیا دار دنیا نوں ویکھ لوے بھائی نوں نیڑے نہیں آن دیندا، بھین نوں نیڑے نہیں آن دیندا۔ تساں اخبارات وچ پڑھے، تساں ویکھدے روزانہ خبراں وچ کہ ماں دھی نوں پئی مرواندی ہے جائیداد پیچھے، پیو پتر نوں پیا مرواندا ہے، بھائی بھائی نوں پیا مرواندا ہے۔ ہے جی، اے دنیا مردار دے پیچھے دوڑن والا کتا۔ میں فوٹا واسطے پروگرام تے ساں، پہلے پہلے فوٹا واس والے نو پتا ہے، یزمان والے نو پہلے پیڈ پہلے پی ڈاجیے دے پروگرام کرتے سن، میں 175 سیون آر تو 200 پتلو والے آ رہا سن، میرا مینو یاد ہے میرا ماسا سم ماسٹر یونس صاحب وہ اٹھ چلا سن، میں پیچھے بہن سا، اگے آدھے آدھے جیسے ریگستان ہی پہنچے تے اٹھ دا پیر ایک جگہ تے بہ گیا، اٹھ دی لت بہ گئی، اٹھ بہ گئے، اسی بھی اتر گئے، اس نے اٹھایا تے میں ماسا صاحب کو آخیا، میں آخیا ماسا صاحب ویکھو اتنے کہڑی مطلب چیز ہے، کہڑی چیز ہے کہ جڑا اٹھ سارا سارا پیر اٹھ دا وچ چلا گیا، جسے اسا اٹھ نو پاسے کر کے ہٹایا تے ویکھیا تے چوہے دی کھڈ ہے، اور چوہا بھی ہاؤس بناندا جے یاد رکھو، میں اس دن ویکھیا سی فوٹا باس کہ جناب چوہے دا کھڈ وچ صرف ایک کھڈ نہیں بلکہ خانے بڑے نے، بیڈ روم بھی ہے، لان بھی ہے، اللہ اللہ، ہے جی ہاں، خوراک کا انتظام بھی ہے، چلڈرن روم بھی ہے، ہے جی سارے روم ہی روم، سارے روم۔ تے میں ماں صاحب نو آکھیا، میں کہ اس نے تے بڑے سارے روم بڑھائے نے بچوں واسطے، ریسٹ واسطے، ہے جی ڈائننگ ہال، مختلف ہال بنے نے۔ تے میں آکھیا ماں صاحب اس نو یہ نہیں پتا کہ میں اس خوڑ چو باہر آواں گا تے شاید مینوں کوئی بلی چک کے لے جائے یا کار چک کے لے جائے، بنایا تے بڑا کچھ ہے لیکن اپنی جان دا نہیں پتا، تو بناندا تے بڑا کچھ ہے، ہے بھائی کیا بات، کوٹھی بناندا ہے، ہے جی پیسے پیسے تھوڑے جیب وچ آ جان نا تے پھر پنڈ وچ نویں مکان بناندا ہے، اللہ اللہ، تھوڑے پیسے اور زیادہ ہو جان تے کہندا جی منڈ میرا پنڈ وچ دل نہیں لگدا، ہوں میں شہر چ مکان بنا، شہر جرائم بنا، پھر جناب علی شہر تھوڑے پیسے زیادہ آتے، پھر کہہ دیا جی شہر چ دل نہیں کرتا، لاہور جناب علی جا کے گلبرگ مکان بنا رہا، یا جناب ڈیفینس بنا لوا، اتنے پیسے تھوڑے زیادہ ہو جان تو کہہ دیا جی اتنے بھی دل نہیں لگتا، دنیا مردار اس کے پیچھے دوڑن والا کتا ہے بھائی، اتنے بھی دل نہیں لگتا، آتا جی ہوں انگلینڈ چلا جاوا، انگلینڈ جا کے مکان بنایا، کوٹھی بنائی، ہاؤس بنایا، آخیا ہوں اتنے نہیں دل لگتا، ہوں کنیڈا ٹر جاوا یا امیرکا ٹر جاوا، میں کہتا کتنے ہاؤس بنائے گا، ایس پی ہاؤس، ڈی سی ہاؤس، ہے جی ڈی سی ہاؤس، تھانے دار ہاؤس، پٹواری ہاؤس، جٹ ہاؤس، ارائی ہاؤس، سید ہاؤس، بنا جا ہاؤس، لیکن مستری گو تے کھڑا ہے، مکان چودھری دا پہ بنا دا ہے، چودھری ذرا کرسی تے بیٹھا ہے، چودھری کہندا ہے مستری جی ذرا اٹ پکی لائیو، اٹا ذرا دیوار پکی لائیو، تے مستری گو تو مسکرا پہ آکھن لگا چودھری صاحب اٹ ایو جی لاواں گا، اٹ رہ جائے گی لیکن تسا مر جانا ہے، ہنڈ
ਡੀ ਹਾਊਸ, ਡੀ ਸੀ ਹਾਊਸ, ਡੀ ਐਸ ਪੀ ਹਾਊਸ, ਐਸ ਐਸ ਪੀ ਹਾਊਸ, ਸੈਦ ਹਾਊਸ, ਲੋਹਾਰ ਹਾਊਸ, ਜੱਟ ਹਾਊਸ, ਅਰਾਈ ਹਾਊਸ, ਲੋ ਲੋ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਣਾਈ ਜਾ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰਾ, ਹੋਰ ਵੀ ਬਣਾਈ ਜਾ, ਬਣਾਈ ਜਾ, ਬਣਾਈ ਜਾ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਹਾਊਸ ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਬਰ ਹਾਊਸ ਵੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਲੀ ਤੱਕ ਵੇਖੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਬਰ ਹਾਊਸ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕਫਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇਬਾਂ ਵੀ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਣ। ਅੱਲਾਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਫਰਾਡ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਤੇਰਾ ਗਿਬਤਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਰੱਬ ਹਰਾਮ ਯਤੀਮਾਂ ਦਾ ਬੇਵਾ ਦਾ ਮਾਲ ਖਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸਨੇ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ, ਹੱਕ ਤੈਬ ਨਾ ਉਹਦੀ ਕਫਨ ਦੀ ਜੇਬ ਵੀ ਪਾਇਆ ਜਾਏ। ਲੇਕਿਨ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਮਾਲ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਕਬਰ ਹਾਊਸ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਤੇ ਸਿਰਫ ਨੇਕ ਅਮਲ ਜਾਣਾ ਜੇ ਯਾਦ ਤੇ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕਰ, ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਸਾਫ ਕਰ। ਮਜ਼ਰੇ ਜਾਣੇ ਜਾਣਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਪੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਹਮਣੇ ਹਿੰਦੂ ਸਾਧੂ ਆਇਆ, ਸਾਧੂ ਆਇਆ ਤੇ ਮਜ਼ਰੇ ਜਾਣੇ ਜਾਣਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਯਾਰ ਸਾਧੂ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਜਾਵਾਂ। ਸਾਧੂ ਵੇਖਦਾ ਹੈ, ਅੱਖ ਬੰਦ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਧੂ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਸ਼ਾਇਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਬੜਾ, ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿਤਨੇ ਇਬਾਦਤ ਖਾਣੇ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ, ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਮੈਂ ਗਿਆ। ਹਾਂ, ਇਹ ਮੈਂ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ। ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਸਾਧੂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਤਾਂ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਅੰਦਰੋਂ ਮੈਨੂੰ ਸੋਹਣੇ ਨਹੀਂ ਪੈ ਲੱਗਦੇ। ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਬਾਹਰੋਂ ਸੋਹਣਾ ਅੰਦਰੋਂ ਮੈਂ ਸੋਹਣਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ? ਆਖਿਆ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਫਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਹਰ ਵਕਤ ਆਪਣੇ ਨਫਸ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਵੇਖ ਲਵਾਂ ਉਹ ਠੀਕ ਹੁੰਦੀ। ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਸਾਧੂ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈ। ਸਾਧੂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਨਾਬ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨਫਸ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਜਨਾਬ ਅਲੀ, ਮੈਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਵੀ ਵੇਖ ਲੈਣਾ। ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਧੂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਨਫਸ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਆ ਫਿਰ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲੈ। ਜਨਾਬ ਸਾਹ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਨਫਸ ਮੈਂ ਮਜਬੂਰ ਕਰਦਾ ਰਹੇ ਕਿ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹ। ਅੱਲਾਹ, ਅੱਜ ਨਫਸ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰ ਲੈ ਤੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਦੇ। ਸਾਧੂ ਕਹਿੰਦਾ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਜਨਾਬ ਜਿਸੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, ਸਾਧੂ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਧੂ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ। ਸਾਧੂ ਜਿਸੇ ਵੇਖਦੇ ਚਾਹਦਾ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਪੈ ਲੱਗਦੇ ਹੋ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਪੈ ਨਬੀ ਦਾ ਨੂਰ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹਦਾ ਬਾਤਨ ਮੁਨੱਵਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਨਸਾਨ ਇਨਸਾਨ ਬਣਨਾ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਹੈ? ਬੇਸ਼ੱਕ ਬੇਸ਼ੱਕ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਬੈਠਾ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਹੈ?
ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਫਿਰਦਾ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਜਰਾ ਵਾਲੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਕੀਟ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਬੈਠਾ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਜਰਾ ਵਾਲੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਇਨਸਾਨ ਕੌਣ ਹੈ? ਇਨਸਾਨ ਸੁਣ ਲਓ, ਇਨਸਾਨ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਲੱਖਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲਦਾ। ਇਨਸਾਨ ਬਣਨਾ ਕੋਈ ਸੌਖਾ ਹੈ? ਇਨਸਾਨ ਬਣਨਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਤੂੰ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ, ਕੱਪੜੇ ਉਤਾਰ, ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੇਖ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਭੂਤ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਲਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗੀ। ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲ, ਹੈਂਜੀ ਰੇਗਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਮਿਲ, ਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਦੌੜੇਗਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਜਿੰਦ ਲੱਗ ਗਏ ਜਾਂ ਭੂਤ ਲੱਗ ਗਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਹੱਕ ਹੈ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਸੋਹਣਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਜਦ ਤੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬਾਤਨ ਪਾਕ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੇ ਮੁੰਡੇ ਟਾਈਆਂ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕੋਟ ਵੀ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਪੈਂਟ ਵੀ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਬੂਟ ਵੀ ਮੰਗਵਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਾਂਜੀ ਉੱਤੇ ਕਰੀਮ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਾਂਜੀ ਪਾਊਡਰ ਵੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਸੋਹਣਾ ਹੋ ਜਾਵਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਵੇਖ ਲਓ, ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਜਾਂਦਾ ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਟੁੱਟੀ ਜੁੱਤੀ ਹੋਵੇ, ਕੱਪੜੇ ਫੱਟੇ ਹੋਣ, ਚਾਦਰ ਫੱਟੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਟੁਰ ਜਾਏ ਤੇ ਲੋਕ ਪੈਂਟਾਂ ਵਾਲੇ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ, ਟਾਈਆਂ ਵਾਲੇ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ, ਬੋਸਕੀ ਵਾਲੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ, ਹੈ ਜੀ ਕਾਟਨ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ, ਬੰਦੇ ਉਸ ਵੱਲ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਸ ਨੂੰ ਚਾਦਰ ਵੀ ਕਿਸ ਦੀ ਅਤਾ ਹੈ। ਇਨਸਾਨ ਹੋ ਆਪਣੇ ਗਰੀਬਾਂ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਮਾਰਿਓ, ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਮਾਰਿਓ। ਇਨਸਾਨ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਹੋਵੇ ਹੀ ਨਾ, ਜਿਹਦੇ ਟੁਰਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਦੇ ਬੈਠਣ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਦੇ ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਦੇ ਸੁਣਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਲਓ ਲਓ ਜਿਹਦੇ ਬੋਲਣ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਜਰਾ ਨਾਖਲਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਿਰ ਦੇ ਵਾਲਾਂ ਤੱਕ ਪਾਕ ਹੀ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਕਿੱਥੇ ਢੂੰਡਦਾ? ਨਿਕਲ ਜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਨਿਕਲ ਜਾ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਇਹ ਜਰਾ ਰੇੜੀ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ, ਫਰਾਡ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਗੀਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ, ਬੁਗਜ਼ ਤੇ ਹਸਦ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਜਾ ਗਲੀ ਵਿੱਚ, ਨਿਕਲ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਮਿਲਦਾ ਤੇ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਹੈ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਫਿਰਨ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਖਾਕ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਾੜਾਂ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਨਹਿਰਾਂ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਦਰਿਆ ਦੇ ਸਾਹਿਲ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ, ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਢੂੰਡ ਲੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇਗਾ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਉਸ ਨਾਲ ਉਠਾਇਆ ਜਾਏਗਾ। ਜਿਹਦੇ ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਪੁੱਛੋ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ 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 ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਹੋ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਏ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਦੀ ਸੋਚਣਾ
کہ تیر کو مستقبل دا نہیں پوچھا گیا, تیر کو ماضی دا نہیں پوچھا گیا کہ ماضی تیرا کیا ہو جائے, مستقبل کیا ہو جائے, پوچھا جائے گا تیرا حال کی ہے. اپنے اپنے ایمان نال دسو, ہر کہہ دو, ہر کوئی کہہ دو میرا حال ٹھیک ہے, لیکن میں کہنا تہاڈا اندر تو روندا پیا ہوندا ہے. اللہ بھائی تہاڈا اندر تو روندا پیا ہوندا ہے, پیریاں دے سامنے بھی جھوٹ بول دو کہ میرا حال ٹھیک ہے. نہیں نہیں, جب تک باطن نو ٹھیک نہ کرے گا, اندر نو ٹھیک نہ کرے گا. انسان ہوے جدی ویکھن وچ شک نہیں, جدی بولن وچ شک نہیں, جتھے جناب علی ٹولن وچ شک نہیں, جدی جدی جناب علی ٹولن وچ شک نہیں, جدی بیٹھن وچ شک نہیں, جدی سنن وچ شک نہیں, او انسان ہے. اللہ اللہ, ساحل دے کنارے تے چلا جا, اتھے بھی انسان نہ ملیا, بازار چ انسان نہ ملیا, گلی بھی انسان نہ ملیا, ہے جی پہاڑا بھی جھونڈے انسان نہ ملیا, جنگل جھونڈے انسان نہ ملیا, رگستان بھی جھونڈے انسان نہ ملیا. ٹونڈا ٹونڈا سن لو, ٹونڈا ٹونڈا کھڑا جا, کھڑا کے اکیلا بہ جا, کلا بہ جا, کھبے پہلے منہ کر لے, دل والے پہلے منہ کر لے, تے کہ تینوں بڑا ڈھونڈے, گلیاں چ گیا, بازاراں چ گیا, جنگلاں چ گیا, نہراں دے کنارے تے گیا, سمندر دے ساحل تے گیا, دریاواں تے گیا, لیکن تو نہ ملیا. تے جسے توجہ نال کرویں گے تو نہیں ملیا, اندروں آواز آواز کی کملیا کدھر پہ پھرتا ہے, ہاں تو میں تیرے وچ ہی ہاں. کدی شیشے دے جگ وچ پانی پایا ٹھنڈا پانی, شیشے دے جگ وچ ٹھنڈا پانی پا, اودی نمی شیشے تو باہر آ جائے گی, جگ تو باہر آ جائے گی, ہاتھ لا کے ویکھ تے ہاتھ گلا ہو جائے گا. سٹیل دے جگ وچ پانی پا, جناب علی باہروں ہاتھ لا تے ہاتھ گلا ہو جائے گا, تے کدے لوہے دے گلاس وچ پانی پا, کدی بھی گلا نہ ہوگا. اللہ اللہ, کیونکہ لوہا کالا ہے, شیشہ صاف ہے, سٹیل دے گلاس صاف ہے. اس گلاس اس جگ نو اگر ٹیبل تے رکھے گا تے ٹیبل بھی ہٹو گلا ہو جائے گا, پلاسٹک تے رکھے گا پلاسٹک بھی گلا ہو جائے گا. تے میرا شیخ بخار اٹھیا, مجدد سرندی بخار اٹھیا, مجدد سرندی نے فرمایا مکتوبات شریف وچ کہ جتھے ذاکر جس چارپائی تے بہ جائے اس چارپائی تے تو نہ بیٹھی. اللہ اللہ, اس نو تے نمی لگ گئی ہے, او تے ذاکر بن گئی ہے, تو بیٹھے گا تے اس دا ذکر بند ہو جائے گا, او کسے بستر تے بہ جائے تے تو اس بستر نو استعمال نہ کری, بستر تیرا ذاکر بن گئے, ہاں جی تیرا بستر ذکر کرنا بند کر دے گا, تکے نال ڈھول آ کے بہ جائے تے تکے نو تو ہاتھ نہ لائی, تیرے تو ذکر نہیں کرتا, تو غافل ہے, تیرے تیرا غافل ہاتھ جڑا ہے تکے دے نو بھی غافل کر دے گا. شیخ نے فرمایا یاد رکھی, جتھے صوفی قدم دھردا ہے او مٹی بھی جڑا ذکر بن جاندی ہے, ذکر بن جاندی ہے. ہندو ویکھو بھلیے کامل نظر نہ آئے گا, بہت خوب
ਈਸਾਈਆਂ ਚ ਵੇਖੋ ਵਲੀ ਕਾਬਿਲ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਯਹੂਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋ ਵਲੀ ਕਾਬਿਲ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹੈ ਜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋ ਵਲੀ ਕਾਬਿਲ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਵਲੀ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਵਿਖਾ ਦੇਣ ਅਸੀਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਲੀ ਵਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਸਾਰੀਆਂ ਡੋਰਾਂ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਇਖਲਾਸ ਪੈਦਾ ਕਰੋ ਬੇਸ਼ੱਕ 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 ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਹਿਣ ਜੀ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਬਰਤਨ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ ਸੀ ਬਰਤਨ ਸਸਤੇ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਸਟੀਲ ਦੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਤਾਲਕ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਜੀ ਬਰਤਨ ਲੈ ਨੇ ਤੇ ਨਾ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵੇਖੀ ਜਾਵਾਂ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਬਰਤਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਕਿ ਪੀਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਜੀ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਸਿਆਲਕੋਟ ਗਿਆ ਸਾਂ ਤੇ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲ ਹੀ ਆਇਆ ਹੁਣ ਤੂੰ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਕਿ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ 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 ਮੇਰੀ ਮਾਸੀ ਬਿਮਾਰ ਸੀ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਵਜ਼ੀਰਾਬਾਦ ਤੁਰ ਗਿਆ ਤੇ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਪਿੱਛੇ ਦਿਲ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਕੀਤਾ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮਾਸੀ ਦਾ ਦਿਲ ਸੀ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲੀ ਜਾਈ ਉਹ ਮਾਸੀ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਕਿ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਲੇਕਿਨ ਯਾਦ ਕੀ ਰੂਹਾਨੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਬਰਤਨ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਹੱਕ ਇਹ ਬਣਦਾ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਬਰਤਨ ਲਵਾਂ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਤੇ ਫਿਰ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਮਾਮੇ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਮਾਮੇ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਤੇ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਪਹਿਲੇ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮਾਮੇ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਮਾਸੀ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮਾਸੀ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਫਿਰ ਹੈ ਰੂਹਾਨੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹੈ ਪਿਆਰ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਪਿਆਰ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਪਿਆਰ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਪਿਆਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਮੈਂ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗਾ ਬਸ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੇਰੀ ਹੱਥੀਆਂ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੀਆਂ ਪੈੜਾਂ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੈ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸਕੂਨ ਰਵੇ ਤੇ ਉਹ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸੂਰਾ ਬਕਰਾ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਕੱਠੀ ਬਕਰਾ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਕਫਾ ਕਰਕੇ ਇਸ਼ਾ ਤੱਕ ਸੂਰਤ ਬਕਰਾ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲਓ ਘਰ ਚ ਸਸਤੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨਾਫਰਮਾਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਅਫਸੋਸ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਇਸਵੇਂ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਸਵੇਂ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਣਾ ਹੈ ਕਬੀਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖਾਸਾ ਕਰ ਲੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤੌਬਾ ਕਰ ਲਏਗਾ ਜੇ ਪਿਆਰੇ ਹਬੀਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਾਬੂ ਜੀ ਹੋ ਕੇ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਉਂਦੀ ਹੈ
سن لو میری اتھیاں جڑے باوز ہو کے دودھ پلاند کرے انہاں دا بچہ پوری زندگی گناہ کبیرہ نہیں کر سکدا اگر کرے تو جناب علی اس سے توبہ کردا ہے تسی تو اپنے بچے نو ہوش سنبھال دے تے ٹی وی دے سامنے بٹھا دے دیو فلماں ویکھا دیو موبائل تے جناب علی نو لا دے دیو آج میرے کو آندیاں نے تمیز کر دیو کی گل ہے میرا بچہ سارا دن موبائل نہ کھیڑ دے میں کہا تو سکھایا جی یہ موبائل تے کھیڑ نہیں کھیڑنے ہے جی میرا بچہ جناب کوئی کام نہیں کرتا میرے بچہ باہر گئے فون نہیں آندا پی جی دعا کرو فون آ جائے میں کیا دودھ کیڑا پلایا دودھ کیڑا پلایا دودھ پلایا تو مجھ دا دودھ پلایا تو گاں دا تے تیرے بچے دے ٹیلی فون کے سران بکری دا بچہ گاں دا بچہ مجھ دا بچہ اس وقت تک ماں نہ رہندا ہے جسے ہوش نہ ہو ہوش نہ آئے ہوش نہ آ جائے تو کہتا جی ماں کتے تھے پیو کتے تھے میں کتے تو جڑیا ماں اپنے بچے نو مجھ دا دودھ پلا دیا رہے یا گاں دا دودھ پلا دیا رہے انہوں نے بچے دا اے ہی حال ہوتا ہے جڑا آج کل موجودہ بچہ دا حال ہے اور میں ایک کا عرض کرتے ہوں کہ اگر کوئی چاند دیئے ماں کہ میرا بچہ ایکٹیو ہوئے میرا بچہ ہوشیار ہوئے میرا بچہ ذہین ہوئے تو ماں جناب علی یوسف بکری دا دودھ پلایا تو پھر ذہین ماں بچے نو بابوز ہو کے بابوز ہو کے دودھ پلائے اتا اوزا بچہ پوری زندگی گناہ کبیرہ نہیں کر سکتا اللہ اللہ تے فیڈر ہی پلان دیو جسانو تکلیف نہ ہوئے ہے جی تے پھر جرائے بکری دا دودھ پلاؤ جسے تمہارا بچہ ہوشیار ہوئے ذہین ہوئے فرما بردار ہوئے تے جناب جنہ دے بچے نافرمان نے وہ صبح ایک تسبیح شام یا ودودو یا ہادیو پڑھے کرو تاکہ بچے نو تمہارا پیار نصیب ہوئے آٹا گن دیو تے باوز ہو کے آٹا گنو جڑی ماں باوز ہو کے آٹا گن کے اپنے خاندان نو کھوان دیئے اور اس آٹے تے اللہ دا ورد کر دیئے او دا خاندان جو کوئی فرد کا دے بیمار نہیں ہو سکتا انشاءاللہ پچھے ٹائم سارا نے نویاں قبلہ پہن گیا سارے جوڑ صاف ہو جان گے انشاءاللہ ساری گڈا کھل جان گیا نویں قبلہ پہ جائے گی انشاءاللہ سارا نو تو اور دعا کریے کہ حساب بھی تشریف فرما رہے چورہ شریف دے ہاں جی ہاں جی حساب تو پھر حساب دے بھی حساب بیان سننے ہیں جی ذرا آپ دے بھی بیان ہو جان گے ہاں جی آمین